السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، یہ جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العزت نے کامیابی کے چند اصول بتائے ہیں کہ کامیاب کون ہے. ہمارے ہاں اگر ہم کسی سے دنیا میں پوچھے کہ کامیابی کا کرائٹیریا کیا ہے، تو کوئی بتائے گا کہ اگر میرے پاس دنیا کا مال و دولت زیادہ ہو تو میں کامیاب ہوں. کوئی کہے گا اگر میرے پاس پیسہ زیادہ ہو تو میں کامیاب ہوں. کوئی کہے گا اگر میرا بیٹا ڈاکٹر انجینئر بن جائے تو میں کامیاب ہوں. کوئی کہے گا اگر میرے پاس بڑی گاڑی بڑا بنگلہ آ جائے تو میں کامیاب ہوں. جبکہ اللہ رب العزت نے یہ دنیا آخرت کی تیاری کے لیے بنائی ہے. اللہ رب العزت کے ہاں بالکل بھی کامیابی کا یہ کرائٹیریا نہیں ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں: قد افلح من تزکا، کہ کامیاب وہ ہے جو پاک صاف ہو گیا، جس نے اپنے آپ کو پاک صاف کر لیا. وذکر اسم ربہ فصلى، اپنے رب کے نام کا ذکر کیا اور نماز پڑھی. لیکن اللہ کہتے ہیں انسان ہے کیا، انسان کی حقیقت کیا ہے؟ کہ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا، کہ انسان جو ہے دنیا کی زندگی کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے. حالانکہ والآخرۃ خیر وابقا، اللہ فرماتے ہیں آخرت باقی رہنے والی اور بہتر ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے. لیکن آج اگر ہمارے لیے رول ماڈل جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ذات ہے، تو اگر ہم ان کے ساتھ اس کو میچ کریں، تو کیا جس طرح ہم نے اپنی دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دے رکھی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا میں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے اور یہی کامیابی ہے، تو یہ ہماری بہت بڑی بھول ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اگر ہم ایک نظر سے دیکھیں، تو ایک میں آپ کے سامنے واقعہ بیان کرنا چاہوں گی کہ انصار صحابہ جنہوں نے ہمیشہ اسلام کی مدد کی، جب مکہ سے ہجرت کر کے صحابہ اکرام یہاں پر آئے، ان کی مدد کی، مواخات قائم کیا گیا، بھائی چارہ قائم کیا گیا ان کے درمیان، تو انہوں نے اپنی ہر چیز اپنے مسلمان بھائی کے لیے قربان کی. ہمیشہ انصار صحابہ نے اسلام کی مدد کی. ایک دفعہ مدینہ میں قحط سالی ہو گئی، کہیں نہ پانی ہے نہ بارش ہے، باغات ان کے بالکل اجڑ گئے. انصار صحابہ نے مل کر مشورہ کیا کیوں نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جایا جائے، اور انہیں جا کے کہا جائے کہ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر بارش اتارے تاکہ ہم آسانی میں آ جائیں، ہماری فصلیں ہوں گے، ہمارے اوپر آسانیاں ہوں، ہمارے اوپر رزق کے دروازے کھلے. آپس میں مشورہ کیا اور سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے. وہاں جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دور سے دیکھا کہ آج انصار آ رہے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگ پڑے. آپ کو پتہ چل گیا انصار آج کچھ مانگنے کے لیے آ رہے ہیں. جب سارے انصار صحابہ اور ان کے بچے بوڑھے جوان سب مل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، تو رسول اللہ نے فرمایا انصار کیا مانگنے آئے ہو؟ آج جو مانگو گے تمہیں وہ ملے گا. کیونکہ جب سے اسلام آیا ہے، ہم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے ہیں، ہم نے دیکھا ہمیشہ تم نے اسلام کی مدد کی ہے، تو آج پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم کچھ مجھ سے مانگنے کے لیے آئے ہو، تو آج جو بھی تم مانگو گے اللہ تمہیں عطا کرے گا، اور میں اللہ سے تمہارے لیے دعا بھی کروں گا. تو صحابہ، ہم جیسے لوگ ہوتے تو کہتے کہ یا رسول اللہ، آئے تو وہ بھی اس کام کے لیے تھے کہ بارش ہو جاتی، آئے تو وہ بھی اسی کام کے لیے تھے کہ ان کی کھیتی باڑیاں ٹھیک ہو جاتی، قحط سالی ختم ہو جاتی. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انصار جو مانگو گے تمہیں ملے گا، تو کہنے لگے یا رسول اللہ ہمیں مشورہ کر لینے دیجئے. آپس سے مشورہ کرنے لگ پڑے. ان میں سے ایک بچے نے کہا
کہ اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ آج جو تم مانگو گے تمہیں مل جائے گا، تو کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا مانگ کے لے کے جاؤ گے؟ بارش مانگو گے، کھیتی مانگو گے، زمین مانگو گے؟ تو ایسا کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ مانگتے ہیں جو ہمیشہ رہنے والا ہے۔ انصار آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کھڑے ہوئے، کہنے لگے یا رسول اللہ، اللہ سے ہمارے لیے بخشش مغفرت مانگ کے دیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، آپ نے فرمایا کہ انصار تم نے ہمیشہ اسلام کی مدد کی ہے، آج بھی تم نے اپنی جانوں کے اوپر اللہ کی رضامندی کو ترجیح دی ہے۔ اللہ کے رسول نے ہاتھ اٹھائے اور دعا فرمائی، اللہم اغفر للانصار، اے اللہ انصار کو بخش دے، ولی ابنائی الانصار، انصار کے بیٹوں کو بخش دے، ولی نسائی الانصار، انصار کی عورتوں کو بخش دے۔ ایک آدمی بولا، ولی موالینا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول ہمارے غلاموں کے لیے بھی تو دعا مانگیے۔ آپ نے فرمایا، اللہم اغفر لموالی الانصار، اللہ انصار کے غلاموں کو بھی بخش دے۔ تو دیکھیں، آئے تو وہ دنیا لینے کے لیے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا لے کر جا رہے ہیں؟ آخرت لے کر جا رہے ہیں۔ کیونکہ اللہ رب العزت نے کامیابی اس کو نہیں کہا کہ دنیا میں کامیابی مل جائے، دنیا کی معاملات ہمیں مل جائیں، دنیا کی رونق ہمیں حاصل ہو جائے، دنیا کا مال و متاع ہمیں مل جائے تو یہ کامیابی ہے۔ اللہ نے کہا، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جس نے اپنے آپ کو آگ سے بچا لیا، جنت میں داخل ہو گیا، وہ کامیاب ہے۔ دنیا کے مال و دولت کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اور اللہ رب العزت نے، آج ہم دنیا میں آئے ہیں، اللہ رب العزت نے دیکھے جنت جہنم کا کانسیپٹ رکھا ہے۔ اللہ نے اس میں بتایا ہے کہ اگر نیک عمل کرو گے تو جنت جاؤ گے، اگر برے عمل کرو گے تو جہنم تمہارا ٹھکانہ ہے۔ اصل میں ہمیں معرفت نہیں ہے، اپنے رب کی پہچان نہیں ہے۔ ہمیں اپنے رب کی پہچان نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں پتہ نہیں ہمارا رب کی پکڑ کتنی سخت ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارے رب کی مغفرت کتنی زیادہ ہے، ہمیں پتہ نہیں ہمارے رب کی رحمت کتنی زیادہ ہے۔ تو جس کی وجہ سے ان چیزوں کے بارے میں، جیسے کہ اگر ہم جہنم کے بارے میں دیکھیں، تو جہنم ایسی چیز ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کو اتنا زیادہ اس کے اندر جلایا ہے، اس کو اتنا زیادہ بھڑکایا ہے، اللہم لا تجعلنا منہ، اللہ ہمیں ان میں سے نہ کرے، تو اتنا زیادہ بھڑکایا ہے کہ جہنم جو ہے وہ اللہ رب العزت سے شکایت کرتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اشتقت النار الى ربها فقالت یا ربی اکلت بعضی بعضا، آگ نے اللہ سے شکوا کیا، یا اللہ میرا باز میرے باز کو کھا رہا ہے، اتنی زیادہ میں گرم ہو چکی ہوں۔ فاذن اللہ لها نفسین، اللہ نے اس کو دو سانس لینے کی اجازت دی۔ جہنم جو ہے وہ سانس لیتی ہے، ایک سانس اندر کو لیتی ہے تو دنیا میں ٹھنڈ ہو جاتی ہے، دوسری سانس باہر نکالتی ہے تو دنیا میں گرمی آ جاتی ہے۔ یہ اللہ رب العزت نے نشانیاں رکھی ہمارے لیے، یہ اللہ رب العزت نے ہمیں پہچان دلانے کے لیے، اللہ رب العزت نے اپنا عذاب دکھا کر، اپنا آگ کا عذاب دکھا کر کہ میں نے وہ آگ کیسی ہے، وقودھا الناس والحجارہ، جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، وہ کوئی لکڑیوں سے جلنے والی آگ نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے شاید آئے ہیں، اور ہم اس آخرت کی کامیابی کے لیے کوئی سٹرگل نہیں کر رہے، اور ہم کسی دنیا کے کسی بزرگ کے پاس چلے جائیں کہ ہمیں کوئی دین کی بات بتائیے، تو اکثر لوگوں سے سننے کو ملتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں کہا ہے کہ تم فلاں وظیفہ کر لو، تمہیں کوئی نیکی کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں بخشا بخشوائے ہو، تمہیں معاف کر دیا جائے گا۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، اللہ رب العزت نے ایسی کوئی بات نہیں بتائی۔ اگر ہم اس چیز کو بھی دیکھیں تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی اسوہ تھا؟ اللہ نے کہا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ تم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ہی ایک بہترین نمونہ ہے، وہی ایک بہترین رول ماڈل ہے تمہارے لیے، ان کی ذات کو دیکھ کے چلو، جس طرح وہ حکم کرتے ہیں وہ کرو۔ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جس کا رسول تمہیں حکم دیتے ہیں وہ کرو، جس سے رسول تمہیں روکتے ہیں اس سے رک جاؤ۔ اب آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کعب بن ربیع الانصاری، صحابہ وہ ہیں جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن میں کہا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں۔ تو ڈیفینیٹ اللہ کی جنت کے کم پہ وہ راضی تو نہیں ہوئے ہوں گے، اللہ نے ان کو ڈیفینیٹ جنت کا وعدہ کیا ہوا ہے کہ تمہیں جنت دی جائے گی، اس وجہ سے وہ اللہ سے راضی ہو چکے۔ تو کعب بن ربیعہ انصاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سوچا کہ میں اللہ کے رسول کی کوئی خدمت کروں، دیکھا کہ صحابہ دن رات اللہ کے رسول کی خدمت کر رہے ہیں، ہزاروں صحابہ موجود ہیں جو ہر وقت اللہ کے رسول کے دروازے پہ کھڑے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بیٹھے ہیں،
کہ اللہ کے رسول کو خدمت کا موقع دیں تو ہم ان کی خدمت کریں. سوچا کیوں نہ میں رات کو جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ بیٹھا کروں اور میں وہاں جا کے اللہ کے رسول کی کوئی خدمت کروں. کعب بن ربیعہ وہاں جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. بہت لمبا عرصہ گزر گیا, اللہ کے رسول کبھی باہر نکلے ہی نہیں. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, دیکھا کعب دوڑ کے آ گیا ہے. کہا کعب کس لیے یہاں کھڑے ہو؟ کہا یا رسول اللہ میں نے سوچا کہ دن کے ٹائم تو آپ کی خدمت کرنے والے بہت سے لوگ موجود ہیں, میں یہاں اس لیے کھڑا ہوں کہ رات کے ٹائم اگر آپ کو کوئی ضرورت پڑے تو میں آپ کا کام کروں, آپ مجھ سے خوش ہو جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ضائع حاجت کے لیے جانا تھا, اللہ کے رسول کے ضائع حاجت کے لیے گئے. جب وہاں سے واپس آئے تو کعب کو کہا سل تو اتا, سوال کرو کعب جو مانگو گے تمہیں ملے گا. کہا یا رسول اللہ جو مانگوں گا ملے گا؟ فرمایا جو مانگو گے ملے گا. کعب نے کہا یا رسول اللہ سوچنے کی مہلت دیجئے, کچھ تھوڑا سا وقت دیجئے, میں تھوڑا سا سوچنا چاہتا ہوں کہ آج آپ نے مجھے کہا ہے کہ کعب جو مانگو گے تمہیں ملے گا. تو کعب چلے گئے, دو تین دن تک سوچتے رہے, ہو سکتا ہے کسی سے مشورہ بھی کیا ہو. دو تین دن کے بعد آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ اسألک مرافقتک فی الجنہ, جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں, جنت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں, جنت میں آپ کے ساتھ ایسے رہنا چاہتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعب جنت میں میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو؟ یعنی صحابہ کا تو جنت میں جانا کنفرم ہے, لیکن رسول اللہ اونچے بالا خانوں میں ہوں گے تو چاہتے ہیں کہ ہم جنت میں اللہ کے رسول کے ساتھ رہیں. کہا یا رسول اللہ جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا یا کعب اعنی علی نفسی کا بکثرت السجود, کیا تو مجھے گارنٹی دیتا ہے کہ تو کثرت سے نوافل ادا کرے گا, کثرت سے سجدے کرے گا؟ اگر تو مجھے اس بات کی گارنٹی دیتا ہے تو میں تجھے جنت میں اپنی رفاقت کی گارنٹی دیتا ہوں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے بھی کوئی ایسا شارٹ کٹ نہیں بتایا کامیابی کا, اس آخرت کی کامیابی کا ایسا شارٹ کٹ کہیں نہیں ہے. جو آج کل ہمارے جو لوگ ہیں جو نام نہاد مسلمان بنے ہوئے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ ہم صرف کلمہ پڑھ لیا تو ٹھیک ہے ہم جنت میں چلے جائیں گے, یہ تو اسلام میں داخل ہونے کا ایک ذریعہ ہے. من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. تو لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ پر عمل کرنا, توحید کے اوپر قائم ہو جانا, وہ طریقے کرنا جو اللہ کو پسند ہے, اس طریقوں سے رک جانا جو اللہ کو ناپسند ہے, یہ کامیابی ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کا مال و دولت, دنیا کے عیش و آرام ہمیں مل جائے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے, تو واللہ ایسی کامیابی کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو ایسی کامیابی کی ضرورت نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر پوری دنیا مسلمان ہو جائے, نیک ہو جائے, تسلیم کر لے, سرنڈر کرے اللہ کے سامنے, تو اللہ کو پھر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, اور اگر پوری دنیا بھی اللہ کے سامنے کفر کر دے, اللہ کا انکار کر دے, تو اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں وہ کام کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم کامیابی کا وہ رستہ لیں, قد افلح من تزکا, جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا. کیسے پاک کر لیا؟ گناہوں سے پاک کر لیا, نیکی کی طرف چل پڑا, گناہوں سے دور ہو گیا. وذکر اسم ربہ فصلی, اپنے رب کے نام کا ذکر کیا, نماز پڑھی. آج ہم سمجھتے ہیں کہ بغیر نماز پڑھے ہم جنت میں جا سکتے ہیں, تو یہ ہماری بھول ہے, ایسا کچھ نہیں ہونے والا. اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں تو وہی طریقہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا تھا وہی کرنا پڑے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے معصوم علی الخطا بنایا, انبیاء اکرام معصوم علی الخطا ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ رب العزت نے معاف کیا, لیکن اللہ کے رسول کی دن رات عبادت دیکھ کے سیدہ عائشہ پوچھتی ہیں یا رسول اللہ, اللہ نے تو آپ کو معاف کیا ہوا ہے پھر بھی آپ اتنی زیادہ عبادت کرتے ہیں. فرمایا افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اپنے رب کا شکر ادا نہ کروں کہ اس نے مجھے معاف کر دیا ہے؟ کیا میں اپنے رب کا شکریہ ادا نہ کروں کہ اس نے میرے پر اتنی رحمتیں کی ہیں کہ اس نے مجھے دنیا میں معاف کر دیا ہے؟ اور یہ جتنی میں عبادت کرتا ہوں اپنے رب کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کرتا ہوں. تو بتائیے ہم میں سے کوئی ایسا ہے جو کہتا ہو کہ مجھے میرے رب نے کوئی خوشخبری دے دی فرشتوں کے ذریعے, کوئی جنوں کے ذریعے؟ کسی کے پاس بھی ایسی گارنٹی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود ہم دنیا میں اتنا مگن ہو چکے ہیں کہ ہم آخرت کو بھول چکے ہیں. حالانکہ یہ دنیا جو ہے آخرت کی کھیتی ہے, اللہ رب العزت نے یہ تھوڑا سا وقت 50-60-70 سال ہمیں زندگی دی ہے آخرت کی تیاری کے لیے دی ہے. اللہ رب العزت نے تھوڑا سا ٹائم ہمیں آخرت کے لیے دیا ہے کہ ہم کل اپنے رب کے پاس جو ہمیشہ کی زندگی ہے اس کے لیے تیاری کر کے آئیں. کل ہم اپنے رب کے پاس آئیں تو کامیاب ہو کر آئیں, کل ہم اپنے رب کے پاس آئیں تو ہمارا نام عمل ہمارے دائیں ہاتھوں میں پکڑایا جائے. تو کامیابی کا صرف ایک ہی یہی نشان, ایک ہی ذریعہ, ایک ہی طریقہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ جس نے اپنے رب کا نام کا ذکر کیا, جس نے اپنے آپ کو پاک کیا, جس نے نماز پڑھی, وہ کامیاب ہوگا. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں وہ طریقہ اپنانے کی توفیق دے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تربیت کی, دنیا کی زندگیوں کو ٹھکرا کر انہوں نے آخرت کی زندگی کو ترجیح دی, اور جیسے انصار صحابہ کا میں نے بتایا کہ انہیں دنیا لینے آئے اور آخرت لے کر گئے.
تو ہمیں بھی ایسا چاہیے کہ ہم اس دنیا کی زندگی کو اتنا ہی سمجھے اور اللہ رب العزت سے اتنا ہی مانگے کہ اس دنیا میں رہنے کے لیے آسانی سے ہم رہ کے چلے جائیں، کوئی اللہ رب العزت ہمیں آزمائے نہ، اللہ تعالی ہمیں آسانی سے اس دنیا میں رہتے ہوئے ایمان کے اوپر ہمارا خاتمہ بالخیر کرے، اللہ تعالی ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اسوہ حسنہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمیں کامیاب لوگوں میں سے کر دے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، وما علی الا البلاغ المبین۔ Oh.